کم تنخواہوں سمیت دیگر مطالبات. ایپکا کے مرکزی صدر حاجی ارشاد کی قیادت میں کارکنوں کا سیون کلب کے سامنے مظاہرہ, احتجاجی ریلی اور خوب نعرے بازی. صدر ایپکا حاجی ارشاد کا کہنا تھا کہ تنخواہوں میں اضافے کے ساتھ دیگر مراد ہمارا بھی حق ہے. کے پی طرز پر پنجاب حکومت میں بھی نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے. وعدہ پورا نہ ہوا تو پھر احتجاج جو ہے توڑ بوڑ نہیں, پرمن احتجاج جو ہے وہ ہمارا حق ہے. وہ ہم نے 12 مارچ کا پورے پنجاب کے لیے اس ڈسکریمنیشن کے خاتمے کے لیے کال دے رکھی ہے. مشیر وزیر اعلیٰ چوہدری اکرم نے مطالبات کے حل کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ سوشل ویلفیئر کے ملازمین کو نوکریوں سے فارغ نہیں کیا جائے گا. 350 ملازمین کا جو ایشو ہے انہیں ہم جو کنسرن منسٹر ہیں اجمل چیمہ صاحب, وہ لاہور میں نہیں ہیں, وہ جمعرات کو تشریف لا رہے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کے میں ان کے مذاکرات کرواؤں گا اور ان کی مرضی اور ان کی جو مجبوریاں ہیں ایڈمنسٹریٹو, ان کے درمیان سے راستہ تلاش کرتے ہوئے انشاءاللہ دونوں کو کمفرٹیبل زون میں لے کے جائیں گے. مظاہرین نے کہا کہ اس سے قبل بھی مطالبات تسلیم کرنے کے دعوے کیے گئے, اب اگر ٹھوس اقدامات نہ کیے گئے تو دوبارہ سڑکوں پر آئیں گے اور مذاکرات بھی نہیں کریں گے. کیمرامین بابا ریاض کے ساتھ فاروق احمد بودلا, لاہور نیوز.